السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ سب ٹھیک ہیں، خیریت سے؟ امید کرتا ہوں خیر وافیت سے ہوں گے۔ جامعۃ المدینہ سے عید الاضحیٰ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ انشاءاللہ ہمارا سفر شروع ہوتا ہے، اور آئیے آپ کو آگے کے دکھاتے ہیں کیا کیا ہوتا ہے، ضرور ہمارے ساتھ شامل رہیے۔ مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ الحمد لله، عيد کی نماز سے فارغ ہو کر اپنے جامعہ میں اور اپنے مکان میں آ چکے ہیں۔ میں اور حود رضا ہمارے گئے ہوئے تھے ماشاء اللہ سے، اور آپ ہمارے پیچھے کی مسجد دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، مسجد امام احمد رضا، جامعہ مسجد امام احمد رضا الحمدللہ۔ اور انشاءاللہ مزید آگے کے مناظر آپ کو دکھاتے ہیں، قربانی کے انشاءاللہ جانور بھی آپ کو دکھائیں گے۔ آئیے ہمارے ساتھ ساتھ چلیے۔ بہتر خلق دو عالم سید عرب و عجم، آپ ہیں حضرت محمد سلور ہر دو سرا، آپ ہیں عرب و عجم جن و بشر کے پیشوا، دو جہان دائے سرور او محمد محترم، جید تاب جن تے آدم سب عرب تے سب عجم۔ مولایا صلی۔ عید کا میسج پیغام یہ ہے کہ یہ جو عید قربان ہے، جہاں پر ہم جانوروں کو قربانی کر رہے ہیں جانوروں کی، تو ہم اپنے جان کی بھی قربانی دیں، جب دین کی ضرورت ہو تو ہم اپنے مال کی بھی قربانی دیں، وقت کی قربانی دیں دین کی خاطر۔ اور پھر یہ قربانی میں ایک ہمیں میسج بھی ملتا ہے، اس قربانی میں ہم اپنی نفرتیں مٹائیں، محبتیں بانٹیں، اور اپنے اندر کی جو حسد بغض و کینہ وغیرہ اس کی بھی قربانی کریں۔ اور ونس اگین ہماری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو۔ دعا میں دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔ جا شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي، او حبيب استاذ و دارم چشم التفات، در بلائے ناگہان و در جمیع حادثات۔ آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عید کا دن آج گزرتے گزرتے تقریباً شام ہو چکی ہے، اور شام میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت 5:30 کے قریب کا وقت ہو چکا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں جامعہ کے اندر یہاں پر تکے کی تیاری چل رہی ہے، جو کہ انشاءاللہ ہم شام میں کریں گے۔ آپ جیسا کہ دھواں بھی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ میرے پیچھے کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، ہمارے رجب تو یہ ہمارا ماشاء اللہ تیاری ہو رہی ہے، یہ برائی کی ٹکہ تیاری کی الحمد للہ، اس میں چکن بھی ہے اور کچھ الگ طریقے سے یہاں کے حساب سے بن رہی ہے، انشاءاللہ مزید مناظر آپ کو دکھائیں گے۔ لوذ به یا اکرم الخلق ما لی من لوذ به سواك عند حلول الحادث العمامی، اگرام طرز خلقت من ندارم ملتجا، جست در وقت قیامت نیز در افتادها، اکرم المخلوق مانگوں اور میں کسے پناہ، حادثات عام میں گئے آپ میری تکیا گا، اکرم المخلوق تے بن کون ڈیندا ہم پناہ، ہر مصیبت عام خاص چ تو میں ڈی تکیا گا۔ مولا
يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.